السلام علیکم، میرا نام ہے شہباز اور میں آج آپ کو بتاؤں گا کہ ہم کس طرح آج آپ فوٹو شاپ میں برش کریٹ کر سکتے ہیں. وہ کسی بھی قسم کا لوگو ہو سکتا ہے، ٹیکسٹ ہو سکتا ہے، یا کسی امیج کو کنورٹ کر کے ہم برش بنا سکتے ہیں اور اسے کسٹمائز کس طرح کر سکتے ہیں، ڈیلیٹ کس طرح کر سکتے ہیں. تو چلیں اسٹارٹ کرتے ہیں. یہاں اب میں پہلے آپ کو ٹیکسٹ کا بنا کے دکھاتا ہوں کہ ٹیکسٹ کا برش کس طرح بنا کے کوئی بھی نام لکھ امیج کو کس طرح کنورٹ کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہم جائیں گے فائل میں، اب آپ واپس چاہتے ہیں کہ دوسرا برش سلیکٹ کرنا تو آپ رائٹ کلک کریں یا ادھر سے آپ کلک کر سکتے ہیں، یہاں سے آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں گے کہ آ گیا، کلر چینج کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی برش پسند نہیں ہے اسے آپ یوز بھی کر سکتے ہیں، رائٹ کلک کریں. یہاں سے اب آپ یہ رائٹ والا لوگو یا برش اچھا نہیں لگ رہا ہے اسے ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں، اسے سلیکٹ کر کے اس پہ رائٹ کلک کریں، ری نیم بھی کر سکتے ہیں اور اسے ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں. مجھے یہ اچھا نہیں لگا، میں ڈیلیٹ کرنا چاہتا ہوں، تو یہ اسے ڈیل بھی کر سکتے ہیں. اوکے، یہ برش ڈیلیٹ ہو گیا. اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. جلدی ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.